वेलकम बैक। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने गुज़िश्ता रोज अपने 10 नुकाती मंशूर का ऐलान किया और कहा कि इलेक्शन होने चाहिए ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो। हम उनमें से नहीं जो इलेक्शन की तारीख आगे बढ़ाते हैं और कागजात नामजदगी छीन कर भागते हैं। नून लीग पर तनकीद करते हुए उन्होंने यह भी कहा कि आज भी कुछ लोग कुछ और लोगों के कंधों पर सियासत करने की कोशिश कर रहे हैं। हम 18 महीने जिनके साथ इत्तेहादी हुकूमत में रहे, उन्हें मईशत, दहशतगर्दी और जमहूरियत से दिलचस्पी नहीं थी। एक सियासतदान जेल से निकलने और दूसरा जेल से बचने के लिए इलेक्शन लड़ा है। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ भी कराची पहुंचे हुए हैं और नून लीग के JUI काफली के साथ मामलात अभी तक वाजे नहीं कि किसके साथ सीट एडजस्टमेंट हो रही है और किसके साथ नहीं, ये तय होना अभी बाकी है। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ भी इस मामले पर पेशरफ्त नहीं हो सकी। MKM पाकिस्तान ने भी शहबाज शरीफ के लिए कराची में कौमी असम्बली के हल्के NA जो 242 है उससे दस्तबरदार ना होने का ऐलान किया है। पीपल्स पार्टी के आने वाले इंतखाबात के हवाले से सूरत काली के जो गिले शिकवे थे वो दूर हुए या नहीं, उनके मंशूर में कुछ नया है या नहीं, और अपने खिलाफ सिंध में जमातों के इकट्ठा होने की कोशिश को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किस तरह से देखते हैं, इस पर प्रोग्राम के इस हिस्से में बात होगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर शहरी रहमान साहबा मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं, उनसे इस मामले पर बात करते हैं। शहरी रहमान साहबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। एक तो सियासी जमातों को जो इलेक्शन के हवाले से तहफुजात हैं, पीपल्स पार्टी को भी रहे हैं, जो मराहिल अभी तक तय हुए हैं इंतखाबी एक्सरसाइज के हवाले से, आपको लगता है कि ये हमें साफ और शफाफ इंतखाबात की तरफ लेकर जा रहे हैं? जी शुक्रिया। देखिए, पहले तो ये साफ और शफाफ एक्सरसाइज होनी चाहिए। अब जहां जिस सफर में हम हैं और जहां हम पहुंचेंगे तो मैं और आप नहीं कह सकते, लेकिन हमारी कोशिश तो ये होनी चाहिए कि हम मुकम्मल तौर पर इस पे अपनी जो पूरी कुव्वतें हैं इस पे बरूएकार रखें और जिद्दोजहद यही रहे कि शफाफ और मुनसिफाना इलेक्शन हो, टाइम पे हो और अपने हर पार्टी को अपना अपना मौका मिले इसमें शमूलियत का आइन और कानून के मुताबिक। तो इस पूरी अमल में आपने देखा पीपल्स पार्टी बहुत ही हरावल दस्ते में रही है। जब सारी पार्टियां राय फरार इख्तियार कर रही थी, हम आगे रहे इसमें, और चेयरमैन बिलावल का हर जलसा और हर जुलूस और हर प्रेस कॉन्फ्रेंस और हर महफिल का खिताब ही यही होता था कि इलेक्शन टाइम पर हो। और बाकी जब इस वक्त राय फरार इख्तियार, कभी किसी को सर्दी लगती थी, गर्मी लगती थी, जो भी है, तो अब वो खैर वो डिबेट अब सुप्रीम कोर्ट ने को लेना पड़ा एक्शन, जो हमारा आईनी हक है उसके हवाले से उसको यकीनी बनाने के लिए। लेकिन अब मैं समझती हूँ वक्त आ गया है कि हम आगे बढ़ें और ये तो मुतालबा रहेगा। हमारे साथ माजी में भी RTS का भी इलेक्शन हो जाता है, कभी RO का इलेक्शन होता है। हम तो रहते हैं फिर भी फील्ड में, क्योंकि यही हमारा एक देखिए ना अपॉर्चुनिटी होती है। लेकिन इक्तदार में सिर्फ आने की जंग तो नहीं होनी चाहिए, जो कभी कभी ऐसा लगता है आप देखें, टीवी शोज देखें, वो बात आपकी ठीक है। लेकिन मैं पीपल्स पार्टी के जो खदशात हैं उनके हवाले से शहरी रहमान साहब जानना चाह रहा था, क्योंकि पीपल्स पार्टी को शिकायतें थी जैसे एक जमात की सहूलत कारी हो रही है, तो वो जो गिले शिकवे थे क्या वो दूर हुए हैं या नहीं जब हम इलेक्शन की तरफ बढ़ रहे हैं और इलेक्शन करीब आ गए हैं? देखिए, हमारा मुकाबला, मैं फिर आपसे कहना चाह रही हूँ कि इसी डिस्कशन में हम 4 महीने से चल रहे हैं कि कौन किसके साथ किसको एतराज है। हमें बाय द वे एतराजात इलेक्शन से पहले, इलेक्शन के दौरान, ये सब जायज होते हैं करना भी, और उनको आगे उनका हल ढूंढना, उनका मुनसिफाना हल ढूंढना, ये हमारा हक है और जिम्मेदारी भी है। तो ये तो हम करते रहेंगे और आपके सामने सारे हकायक हैं, मुझे इसमें पढ़ना नहीं है। मैं अब डिबेट में पढ़ना चाहती हूँ कि देखिए, आपको लोगों का आपकी भी बड़ी जिम्मेदारी है मीडिया कि आपने शऊर बेदार करना सका, और आपके तवज्जुह से ही दुनिया में जब इलेक्शन डिबेट्स होती हैं, अपने अपने एजेंडा सामने आते हैं, मंशूर आते हैं, पूरे उनकी तरजीहात आती हैं, वो मीडिया के जरिए से करती हैं। और यहाँ वही चल रही है बात, और मैं आपको इसमें जिम्मेदारी ठहरा रही हूँ। मैं कह रही हूँ शायद माहौल ही इस तरह बना हुआ है कि कोई बात ही नहीं कर रहा है अपने तरजीहात का, कि भाई आके करना क्या है। आर वी जस्ट गोइंग टू टॉक अबाउट कि आपने मेरे साथ ये किया, आपने उनके साथ ये किया। ये तो बातें अब हो चुकी
ہیں اور ہوتی رہیں گی، کیونکہ الیکشن کے عمل کا یہ ایک حصہ ہوتا ہے. الیکشن سیلز یہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں، ہم سب باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ دیکھیے یہاں اونچ نیچ ہو رہی ہے، یہاں ڈیلیمیٹیشن کا مسئلہ ہے، یہاں جو پری پول کی بات ہوتی ہے. پھر پولنگ ڈے پہ تو ان گنت کمپلینٹس جاتی ہیں، کچھ ریکٹیفائی ہو پاتی ہیں، کچھ نہیں بھی. تو ہم اور پھر بعد میں جی ہوتا ہے. تو ہمارے تو وائٹ پیپرز اس پر پورے پورے نکلتے ہیں، اور ہم نے ہمیشہ تسلیم پھر بھی کیا ہے کہ دیکھیں الیکشن ہی ایک طریقہ کار ہے جس سے جمہوری حکومتیں پارلیمان تک آتی ہیں اور پھر اپنے اپنے ایجنڈے عوام کے لیے پورے کرتی ہیں. جو آپ 100% وعدے نہیں پورے کر سکتے، لیٹس بی حقیقت پسند، لیکن پھر بھی آپ کا ایک شفٹ ہوتا ہے، آپ کا ایک رجحان ہوتا ہے، ایک ایجنڈا ہوتا ہے. اور ہمارا بہت کلیئرلی میں سمجھتی ہوں گڑھی خدا بخش میں چیئرمین بلاول کے ذریعے لانچ ہوا ہے. اور وہ الفاظ جو ہیں وہ جتنا ہم دہرائیں وہ کام ہوگا، کیونکہ ان کے مطابق تو ہمیں کلیئر کر دیا گیا کہ پیپلز پارٹی اس وقت فوکسڈ ہے عوام کے مسائل حل کرنے میں. اور آپ کا فوکس اس طرف ہے. لیکن یہ جن چیلنجز کا آپ ذکر کر رہی ہیں، معاشی چیلنجز ابو آل، آپ کو لگتا ہے کہ یہ الیکشن کے بعد کسی ایک جماعت کے بس کی بات ہوگی کہ ان معاملات کو حل کرنا ہے، یا پھر تمام جماعتوں کو مل کر بیٹھنا ہوگا اور ملک کو اس صورتحال سے نکالنا ہوگا؟ بس بالکل بہت اچھا سوال کیا رحمان آپ نے کہ کس نے کیا کرنا ہے. اب آپ نے دیکھا ہوگا ایک بات تو ہو رہی ہے کہ ہم جب منشور سامنے لائے جاتے ہیں، پارٹیاں اپنے اپنے ایجنڈے اور جھنڈوں کو گاڑتی ہے زمین پہ کہ جی ہم نے بے نظیر ہاری کسان کارڈ اب لانا ہے، ہم نے نوجوان نسل کے لیے جو بہت ہی کالجوں کے بعد ان کو بہت ساری سالوں کی تعلیم ایسی ہوتی ہے کہ ان کو طریقہ کار نہیں پتا ہوتا کہ وہ کہاں کیسے پہنچے روزگار تک. صرف پبلک سیکٹر تو نہیں کر پائے گا وہ اکاموڈیٹ سب کو، وہ تو سب کو اب سامنے ہے صورتحال جی. تو ان ساری چیزوں کے وسیلے کریٹ کرنے ہیں، ان کی فنڈنگ کرنی ہے، ان کو سبسٹنس اور فلیش دینا، یہ ہمارا اس وقت ڈیبیٹ ہے. اور اس میں آپ نے دیکھا ہوگا جب ہماری گورنمنٹ تھی، فیڈرل گورنمنٹ، تو ہم نے ہر جماعت کو پارلیمان میں، چاہے وہ اپوزیشن میں ہو یا ہمارے ساتھ اتحادی ہو، ان کو اور ان کی سوچ کو اور ان کے ممبران کو، ان کے الیکٹڈ ممبران کو ایک لٹرلی ایک لڑی میں پرویا آف کنسنسس، شراکت داری، جس میں چاہے وہ NFC ایوارڈ ہو جو نہیں آ سکا تھا اس سے پہلے، چاہے وہ 18ویں ترمیم ہو جو تاریخ ساز ایک کام تھا، اور اس طرح کے کام جیسے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جو دنیا میں اب پہچانا جاتا ہے ایز اے لینڈ مارک، گولڈ سٹینڈرڈ ان سوشل پروٹیکشن. اور پھر ایک اور بات میں کہوں گی، سب بھول جاتے ہیں پاکستان میں جو دہشت گردی کے خلاف ایک لمبا اور سکسیسفل آپریشن کیا تھا، وہ ایک الگ بات ہے کہ اس وقت پھر بیچ میں ایک جو گیپ آیا نیریٹو میں جو آیا تو اس میں تھوڑا آپ نے دیکھا کہ دہشت گردی نے پھر اپنا سر اٹھانا شروع کیا، TTP نے اسپیس لینا شروع کیا. یہ ساری چیزیں وتھ کنسنسس پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں شروع ہوئی تھی جی، 2008 کی گورنمنٹ میں شروع ہوئی تھی کہ پورے پارلیمان کو ساتھ لے کے، چاہے وہ جوائنٹ سیشن کلاس ان کیمرا ہو یا جیسا بھی ہو، 3 دن کھڑے ہو کے پیروں پہ، میں تو کھڑی رہی تھی 4 دن، بریفنگ کیے ہیں، سوال کے جواب سب کو مطمئن کر کے. یہ نہیں کہ جی ہم آپ بس ہماری حکومت ہے، ہمارے allies ہیں، ہمیں آپ کی ضرورت نہیں، ہم کر رہے ہیں آگے. نہیں، ہم سب کو کیری کرتے تھے. تو بہترین طریقہ کار تو یہی ہوتا ہے، لیکن پتہ نہیں کس طرف یہ اونٹ کروٹ بیٹھتا ہے، یہ الیکشن کے رزلٹ کہاں تک جائیں گے. ہماری تو امید ہے کہ ہمیں ایک میجورٹی ملے گی اور انشاءاللہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری پرائم منسٹر ہوں گے. آپ کو یہ لگ رہا ہے، لیکن ایک بڑا جو سیاسی چیلنج ہے جو دیگر سیاسی جماعتوں کی طرف سے آپ کو دیا جا رہا ہے، وہ سندھ کی سیاست کے حوالے سے بھی ہے. پیپلز پارٹی کے ٹینیور رہے ہیں، الائنسز بن رہے ہیں، ملاقاتیں ہو رہی ہیں. شہباز شریف مسلم لیگ نون پر آپ کی تنقید ہے، وہ بھی کراچی میں ہے. یہ جو الائنسز ہیں، یہ ممکنہ الائنس ہے، کیا یہ کوئی پیپلز پارٹی کے لیے چیلنج ہے آنے والے انتخاب کے اندر؟ رحمان، ماضی میں بھی پیپلز پارٹی کو کوئی ایزی ڈور وے کبھی بھی نہیں ملا ہے. کوئی لیول پلینگ فیلڈ آپ دیکھ لیں،
ہر دفعہ کوئی نہ کوئی مسئلہ رہا ہے, RTS ہو, ROs الیکشن ہو, یہ تو چلتے رہے ہمارے سامنے, لیکن ہم نے ملک کی, دیکھیے پاکستان کھپے کا جو نعرہ لگتا ہے وہ اس بنیاد پہ لگتا ہے کہ پہلے کو پاکستان ہے تو ہم ہیں جی, ہم اس کو مستقل تقسیم کا شکار بناتے رہے تو پھر کہاں تک پہنچیں گے, رائٹ. اور پھر ہم نے کہا کہ لارجر انٹرسٹ میں آگے چڑھیں, تو الائنسز تو مطلب یہ کیا چیز ہے کہ پیپلز پارٹی کے خلاف الائنس بن رہا ہے, آپ کو نظر آ رہا ہے مجھ سے زیادہ, رائٹ. تو ہم تو یہ مطلب میں سمجھتی ہوں کہ پیپلز پارٹی سندھ کیا اور صوبوں میں بھی اپنی پوزیشن بہتر کرے گی, اور جی, اور الائنس تو پیپلز پارٹی کے خلاف ہمیشہ بنتے رہے, یہ بھی سوچ ہمیں ہماری اڑان کے لیے بہتر ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اور اس طرح کی ہوائیں تو چلتی رہی ہیں. ہمیں IGI بنا تھا, آپ کو یاد ہے, ایک نہتی لڑکی کے خلاف سارے کے سارے رائٹ ونگ کھڑے ہو جاتے تھے, سارے مل جل کے اپنے بازو اونچے کر, پورے 90 کی دہائی میں کیا ہوتا رہا ہے. تو یہ تو ایک آپ کے سامنے ایک تاریخ بھی ہے ہماری, اور اس کا یہ تو نہیں مطلب ہم پیچھے ہٹ جائیں گے یا رونا دھونا شروع کریں گے. ہم اپنا بالکل احتجاج درج کریں گے, ہر جگہ درج کریں گے, پرامن طریقے سے درج کریں گے, اور آئینی طریقے کار سے درج کریں گے. رائٹ, بہت شکریہ. شہری رحمان صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی, پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما, اور پیپلز پارٹی کے انتخابی ترجیحات کے حوالے سے اور منشور کے حوالے سے بات کری تھی. ایک بریک شامل کرتے ہیں, واپس آتے ہیں.